बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम के अजीम जंग ग़ज़वा बदर की दूसरी किस्त आपकी खिदमत में तफसील से पेश कर रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। गुज़िश्ता किस्त में जंग की रात तक का बयान था। आज जंग की सुबह से शुरुआत करते हैं। जब सुबह हुई तो आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई और उसके बाद फिर आपने सहाबा कराम की सिफ़ें दुरुस्त की। एक झंडा हज़रत अली के हाथ में था, एक झंडा हज़रत मुसअब बिन उमैर के हाथ में था और एक झंडा एक अंसारी सहाबी के हाथ में था। ये जुम्मा का दिन था और माह रमज़ान की 17 तारीख थी। उधर मुशरिकीन बाकायदा सफ़ बनाकर जंग के लिए खड़े हो गए। अभी जंग शुरू नहीं हुई। एक मुशरिक ने कहा, मुझे इजाज़त दो, मैं देख के आऊँ कि मुसलमानों की इमदाद के लिए कोई और फौज तो नहीं है। चुनाचा वो घोड़े पर सवार हुआ और आसपास का चक्कर लगाया और आकर कहा कि बस यही हैं जो सामने हैं, कोई और फौज नहीं है। लेकिन मैं ये महसूस करता हूँ कि ये लोग मदीना मुनव्वरा से सुर्ख मौत को अपने ऊँटों पर लाद कर साथ लाए। तलवार के सिवा इनका कोई सहारा नहीं और मेरा ये अंदाज़ा है कि इनमें से कोई आदमी उस वक्त तक मौत को कबूल नहीं करेगा जब तक वो अपने मद्दे मुकाबिल को मौत के घाट न उतार दे। अगर हमारे आदमी भी इन्हीं के बराबर मारे गए तो फिर जिंदगी का क्या लुत्फ़। इस दौरान हकीम बिन हिज़ाम उतबा बिन रबिया के पास गया और उससे कहा कि अमर बिन हज़रमी का खून बहा, अपने ज़िम्मा ले लो और लोगों को वापस ले चलो। उतबा इसके लिए तैयार हो गया। लोगों को वापस ले जाने के लिए एक खुतबा दिया, लेकिन अबू जहल ने उससे इख्तलाफ किया और ताना दिया कि अपने बेटे अबू हुज़ैफा की खातिर जंग से कतरा रहा है कि वो मुसलमानों के लश्कर में है। जंग में उसके कत्ल होने का इसको खौफ है। अबू जहल के इस ताना का ये नतीजा निकला कि उतबा बिन रबिया अपने भाई शैबा बिन रबिया और अपने बेटे वलीद बिन उतबा को साथ लेकर मैदान में उतर गया और नारा लगाया, अल-मिन मुबारिज़िन, कोई है मुकाबला करने वाला। मुसलमानों में से 3 अंसारी सहाबी हज़रत औफ बिन हारिस, हज़रत मुअव्वज़ बिन हारिस, हज़रत अब्दुल्ला बिन रवा, ये तीनों सहाबी आगे बढ़े तो उतबा ने सवाल किया, मन अंतुम, तुम कौन हो? तो उन्होंने कहा, रह तुम मिनल अंसार, हम अंसार की जमात में से हैं। उतबा ने कहा, मालना बिकुम हाजतुन, हमारा तुमसे कोई मतलब नहीं है। फिर उतबा ने कहा, या मोहम्मद अखरिज इलैना अकफा अना मिन कौमिना, ऐ मोहम्मद, हमारी कौम के अफराद जो हम जैसे हों उनको मुकाबला के लिए भेजें। तो आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली, हज़रत हमज़ा और हज़रत उबैदा बिन हारिस से फरमाया, आगे बढ़ो। ये तीनों हजरात मुकाबले के लिए आगे निकले। चूँकि इनके चेहरों पर निकाब थे इसलिए उतबा ने सवाल किया, मन अंतुम? तो उन्होंने अपना तारुफ कराया। उतबा ने कहा, नअम अकफाउन किरामुन, हाँ ये लोग हमारे मिसल हैं और इज्जत वाले लोग हैं। हज़रत अली, हज़रत हमज़ा और हज़रत उबैदा बिन हारिस मुकाबले के लिए निकले। हज़रत अली का मुकाबला वलीद से हुआ और एक ही वार में उसको जहन्नम रसीद किया। हज़रत हमज़ा का मुकाबला शैबा बिन रबिया से हुआ और उन्होंने भी एक ही ज़रब में उसका काम तमाम कर दिया। और हज़रत उबैदा बिन हारिस का मुकाबला उतबा से हुआ। दोनों एक दूसरे पर वार करके ज़ख्मी हो गए। उतबा के वार से हज़रत उबैदा की टांग कट गई। हज़रत अली और हज़रत हमज़ा अपने फरीक को कत्ल करने के बाद हज़रत उबैदा बिन हारिस की मदद को आ गए और आकर उतबा का काम तमाम कर दिया।
حضرت عبیدہ بن حارث زخمی حالت میں آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے گئے۔ حضرت عبیدہ نے سوال کیا، یا رسول اللہ، کیا میں شہید ہوں؟ آپ نے فرمایا، بالکل تم شہید ہو۔ ابو جہل نے عتبہ، شیبہ اور ولید کے قتل ہونے کے بعد لشکر کے سامنے تقریر کی اور کہا کہ ان لوگوں نے جلد بازی سے کام لیا، اس لیے مارے گئے۔ لات و عزیٰ کی قسم، ہم اس وقت تک واپس نہیں جائیں گے جب تک ہم ان کو رسیوں سے باندھ نہ لیں گے۔ اتنے میں گمسان کی جنگ شروع ہو گئی۔ ابو جہل نے دعا کی، اے اللہ، جو رشتہ داریوں کو قطع کرنے والا ہے اس کو تباہ برباد کر دے۔ اور ادھر جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ شروع ہونے کے بعد دعا اور الہاء زاری میں مشغول ہو گئے۔ آپ نے دعا فرمائی، اے اللہ، آپ نے جو وعدہ اور عہد کیا ہے میں آپ سے اس کے پورا ہونے کی درخواست کرتا ہوں۔ اے اللہ، اگر آپ چاہیں کہ زمین میں آج کے بعد ہمیشہ کے لیے آپ کی عبادت نہ ہو تو پھر ٹھیک ہے، یہ مٹھی پر مسلمان ختم ہوں۔ ایک روایت میں آتا ہے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی، اے اللہ، آپ نے جو وعدہ مجھ سے فرمایا ہے اس کو پورا فرما دیجئے۔ اے اللہ، اگر مسلمانوں کی یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو پورے روئے زمین پر پھر آپ کی عبادت نہیں ہو سکے گی۔ اس کے بعد آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم عریش سے باہر آئے اور آپ نے فرمایا، ابو بکر، خوشخبری، اللہ کی مدد آ گئی، یہ جبرائیل ہیں، انہوں نے اپنے گھوڑے کی باگ پکڑی ہوئی ہے۔ اس کے بعد جنگ شروع ہو گئی۔ آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاک کی ایک مٹھی لے کر کفار کی طرف پھینکی اور شاہت الوجوہ 3 مرتبہ فرمایا۔ اسی کے بارے میں قرآن سورۃ الانفال میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى، اور آپ نے نہیں پھینکی وہ مشت خاک جس وقت کہ آپ نے پھینکی، لیکن اللہ نے پھینکی۔ کفار کا 1000 کا لشکر تھا، لیکن اس لشکر کا کوئی آدمی ایسا نہیں بچا جس کی آنکھوں میں یہ مٹی نہ داخل ہوئی ہو۔ وہ مٹی ہر آدمی کے آنکھ میں پہنچی اور وہ آنکھیں ملنے لگا۔ اس سے کفار بدحواس ہو گئے۔ مسلمان ان کو پکڑتے اور قید کرتے، پکڑتے اور قتل کرتے۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے اس دوران یہ بھی فرمایا کہ بعض لوگ مسلمانوں کے مقابلے کے لیے آنا نہیں چاہتے تھے، ان کو زبردستی لایا گیا، لہذا ان کو قتل نہ کرنا۔ ان میں حضرت عباس بن عبد المطلب بھی تھے اور ابو البختری بن ہشام بھی زبردستی لائے گئے تھے۔ ایک انصاری صحابی نے ابو البختری کو پکڑا اور کہا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے قتل سے ہمیں منع کیا ہے۔ ابو البختری کا ایک ساتھی اس کے ساتھ مکہ سے آیا تھا، اس نے کہا، میرے اس ساتھی کو بھی قتل نہ کرو۔ انصاری صحابی نے کہا کہ ہرگز نہیں، آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف آپ کے بارے میں حکم دیا ہے، آپ کے رفیق کے بارے میں نہیں، لہذا ہم اس کو نہیں چھوڑ سکتے۔ ابو البختری نے کہا کہ پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ میرے ساتھی کو میرے سامنے قتل کر دیا جائے اور میں زندہ رہوں۔ اس کے بعد لڑنے کے لیے آگے بڑھا، بالآخر اس انصاری صحابی نے اس کو قتل کر ڈالا۔ عبیدہ بن سعید ایک بڑا کافر تھا، اس کے جسم کا کوئی حصہ زرہ سے باہر نہ تھا، فقط آنکھیں نظر آتی تھیں۔ حضرت زبیر بن عوام نے طاق کر اس کی آنکھ میں نیزہ مارا جو اس کے سر کے پار ہو گیا اور وہ گر کر مر گیا۔ حضرت زبیر فرماتے ہیں کہ میں نے اس کے سینہ پر پاؤں رکھا اور پوری قوت کے ساتھ کھینچ کر نیزہ کو نکالا تو اس نیزہ کے کنارے ٹیڑھے ہو گئے۔ آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر سے وہ نیزہ بطور یادگار لیا
اور اپنے پاس رکھا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر کے پاس رہا، اس کے بعد حضرت عمر کے پاس رہا، اور پھر حضرت عثمان، اور پھر حضرت علی، اور آخر میں حضرت عبداللہ بن زبیر کے پاس آ گیا۔ اس جنگ میں قریش کے 70 آدمی مارے گئے اور 70 آدمی قید کیے گئے۔ قید ہونے والوں میں حضرت عباس بن عبد المطلب بھی تھے۔ حضرت عباس بہت قداور جسیم آدمی تھے، ان کو حضرت ابو الیسر نے قید کیا تھا، جو بہت پستہ قد، بے حد کمزور اور دبلے پتلے آدمی تھے۔ آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت کیا کہ ابو الیسر، تم نے عباس کو کس طرح گرفتار کیا؟ ابو الیسر نے کہا کہ اصل میں نے ان کو تنہا گرفتار نہیں کیا، ایک آدمی نے میری مدد کی تھی۔ اس آدمی کو نہ پہلے کبھی میں نے دیکھا اور نہ اس کے بعد۔ آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آسمان کا فرشتہ تھا۔ جنگ کے ختم ہونے کے بعد آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمائدین قریش کو ایک کنویں میں ڈالنے کا فیصلہ کیا۔ چنانچہ آپ نے ان سرداروں کی لاشوں کو، جن کی تعداد 24 تھی، اس کنویں میں ڈال دیا، اور باقی مقتولین کو ویسے گڑھے کھود کر دبا دیا گیا۔ اس کے بعد آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بدر کے مقام پر 3 دن قیام کیا، اور اس کے بعد پھر آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی جماعت کے ساتھ مال غنیمت کے ساتھ مدینہ المنورہ کے طرف روانہ ہو گئے۔ الحمدللہ، اللہ کے فضل و کرم سے غزوہ بدر کا بیان تکمیل کو پہنچا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے غزوہ احد کا بیان تفصیل سے آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ آپ بھائیوں سے مؤدبانہ گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ جزاکم اللہ خیرا۔